अस्सलाम वालेकुम। आज पाकिस्तान की आवाज़ में कहेंगे आपको खुशामदीद। मैं हूँ आपके साथ मिसबा लगारी। नाज़रीन, पेशावर एक कदीम शहर है जिसे किसी ज़माने में फूलों का शहर कहा जाता था, लेकिन वक्त की गर्द ने न सिर्फ इस शहर की खूबसूरती को मुतासर किया बल्कि फूल भी मुरझा गए। पार्क, सिनेमा, इंडस्ट्री और तफरी मकामात की ज़बहाली की वजह से पेशावर का हुस्न मान पड़ गया। लेकिन एक बार फिर फूलों के इस शहर की दोबारा बहाली की बातें हो रही हैं। इसलिए पेशावर ब्यूरो की टीम ने आज जायजा लिया है कि पेशावर के मुख्तलिफ पार्क्स, वाहिद चिड़ियाघर और सिनेमा हॉल्स का, ताकि देखा जाए कि अवाम को तफरीह सहूलियात के नाम पर मिल क्या रहा है और इसमें कितने इजाफे की तवक्को है। सबसे पहले चलते हैं कामरान अली की तरफ, जिन्होंने कुछ शहर और पोश इलाके के पार्क्स पर रिपोर्टिंग की है। जी कामरान, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, आज प्रोग्राम पाकिस्तान की आवाज़ में हम आज तफरी पर बात करेंगे। तफरी की बात जब होती है तो पार्क्स, इसी तरह चिड़ियाघर और सिनेमा की बात करना लाजमी होता है। सिनेमा की तरफ अगर हम देख ले तो पेशावर में ये कल्चर ख़त्म होता जा रहा है और जवाल की तरफ हमारी सिनेमा जो है वो जा रही है। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम पार्क की तरफ देख ले, या तो पार्क ख़त्म किए जा रहे हैं या वो खस्ताहाली और ज़बोहाली का शिकार है। जिस पार्क में मैं इस वक्त मौजूद होती हूँ, ये मुगल दौर का शाही बाग है। यहाँ पर एक खूबसूरत बाग हुआ करता था, लेकिन अब उसकी तारीखी हैसियत जो वो बहाल ना रही। पर्दा बाग को हम देख ले और इस तरह फंड लेन को देख ले तो उनकी सूरत में यहाँ पर तजावुजात कायम होते रहे और इस बाग की जो तारीखी हैसियत थी वो ख़त्म होती जा रही है। लेकिन उसके बाद पेशावर हाई कोर्ट में कुछ केसेस दायर किए गए और 2012 में पेशावर हाई कोर्ट ने अहकामात जारी किए कि हर सूरत में शाही बाग की तारीखी हैसियत को बहाल किया जाए, जिसके बाद इंतजामिया ने फैसले किए और हाल ही में फनलैंड और इस तरह जो पर्दा बाग है उसको ख़त्म कर दिया गया है और इंतजामिया की जानिब से फैसला किया गया है कि शाही बाग की असली तारीखी हैसियत को बहाल किया जाएगा। इसी हवाले से इसी पार्क में आए हुए चंद शहरियों से बात करेंगे कि वो शाही बाग के हवाले से क्या कहना चाहते हैं, तो हमारे साथ ही रहिए। इस वक्त हमारे साथ चंद बुजुर्ग शहरी मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। अच्छा जी, क्या कहेंगे, शाही बाग की एक तारीखी हैसियत थी, अब वो ना रही। मैं शाही बाग बचपन से आ रहा हूँ, तो बात यह है कि बचपन में मैं आता था तो माली कम थे और फूल ज़्यादा थे। आज माली ज़्यादा है और फूल कम है, क्योंकि इंतज़ामिया बड़े बड़े लोग यहाँ सुपरडेंट है या कोई बड़ा बड़ा अहदेदार है वो तो आते ही नहीं है ना। ये तो शिबाग अब देखो, आज जब आप आए हुए हैं तो यहाँ काम हो रहा है। इससे पहले भी 2012 में यहाँ 7-8 करोड़ का काम हुआ है, तो दोबारा अब ये सुन रहे हैं कि 2-2.5-3 करोड़ का काम हो रहा है। तो अब ये रोज़ इंतज़ामिया आ जाती है, काम के बाद फिर दोबारा ये इंतज़ामिया की मरतबा फिर सो जाएगी और शिबाग फिर वो ऐसी हो जाएगा जिस तरह आप आज सारा शिबाग का सर्वे कर लें, आपको कहीं पर कोई फूल नज़र नहीं आएगा। अगर 3-4 महीने बाद फिर आप आएंगे, आपको यहाँ पर फूल तो नज़र आएंगे, मगर फिर उसके 6 महीने बाद आएंगे फिर वहाँ फूल मूल, क्योंकि इंतज़ामिया फिर एक दफ़ा मरतबा फिर सो जाएगी। पाकिस्तान में काम तो होते हैं, इस पेशावर शहर में भी होते हैं। ये पेशावर शहर का सबसे बड़ा, पेशावर शहर का क्या कि इस सूबे का सबसे बड़ा बाग है, मगर इंतज़ामिया लिहाज से फेल तरीन बाग है। उधर चले जाए वजीर बाग को भी जाकर अगर आप स्टडी कर देख लें, सर्वे कर लें, तो वो तो बिल्कुल खंडरात में तब्दील हो चुका है। कि मुगल दौर का बाग है तो कौमी विरसा भी इसे करार दिया जा चुका है, लेकिन उसके बावजूद इसकी ये हाल है और तारीखी हैसियत तो इसकी रही ही नहीं है। बात ये है कि ये मैं यहाँ पर बचपन से आ रहा हूँ और यहाँ पर जो गैर कानूनी जो वो तजावीज़ात हुए हैं उसके साथ ये इसका सारा हुलिया बिगड़ गया है। और हम जब यहाँ आते थे तो ये बहुत बड़ा था, ये गवर्नमेंट कॉलेज भी मेरे सामने बना हुआ है, ये स्टेडियम भी मेरे सामने बना हुआ है, ये सब कुछ मेरे सामने बने हुए हैं। गवर्नमेंट मुख्तलिफ़ किस्म के हुकूमतें आती थी और उसमें अपना वो नाजायज़ वो तजावीज़ात कर लेते थे। लेकिन अब ये हुआ है ना कि कुछ बेहतरी की तरफ हम जा रहे हैं। अब ये जो नाजायज़ तजावीज़ात थे वो सब हटा दिए। वो जो शादी हाल था, प्ले लैंड था, यहाँ पर वो जो एक और वो जिम्नाजियम था, वो सबको हटा दिए गवर्नमेंट ने, इस गवर्नमेंट ने वो हटा दिए। मुझे यकीन है कि ये बेहतर हो जाएगा, क्योंकि अब गवर्नमेंट बहुत सख्त हो चुकी है और इसको ठीक करने में जो है ये जो टाउन 1 के जो बड़े ऑफिसर हैं ये रोज़ाना आते हैं और यहाँ पर इंस्पेक्शन करते हैं और देखभाल करते हैं। पहले ये था कि ये नेशनल पार्टी ने बहुत अच्छा काम किया था कि उन्होंने बहुत सी जगह को शालामार की तरफ पर अब भी है, लेकिन वो बहुत बड़ा था।
جس سے ایکسپینڈیچر میں بہت وہ بجلی وغیرہ پانی اور اس کا دیکھ بھال نہیں رکھ سکتے تھے. بہت بڑے فوارے تھے, یہ اس گورنمنٹ نے بند کیے ہیں. جی بالکل, جس طرح آپ نے بزرگ شہریوں کی بات سنی, اس حوالے سے انتظامیہ کا موقف ہے کہ پشاور ہائی کورٹ کے احکامات کی روشنی میں شاہی باغ کی تاریخی حیثیت کو بحال کیا جائے گا اور 1 سال سے زائد کے عرصے میں 24 کروڑ روپے کی لاگت سے شالیمار باغ, پردہ باغ, اسی طرح فن لینڈ اور دیگر جو شاہی باغ کے حصے تھے ان کو ملا کے شاہی باغ کی تاریخی حیثیت کو بحال کیا جائے گا. یہ تھی شاہی باغ کی صورتحال. اب ہم جائیں گے ایک اور تاریخی پارک کی طرف, جناح پارک, اور وہاں کی صورتحال سے بات کریں گے, تو ہمارے ساتھ رہیے. ہم پشاور کے ایک اور تاریخی پارک جناح پارک میں موجود ہے. یہ پارک بھی انتہائی زیادہ تاریخی حیثیت کا حامل ہے. 1947 میں خیبر پختونخوا کی شمولیت کا ریفرینڈم اسی مقام پر ہوا تھا. اس پارک کا پہلے جو نام تھا وہ کننگم پارک تھا, لیکن قائد اعظم محمد علی جناح کی آمد کے بعد اس پارک کو انہی کے نام سے منسوب کر دیا گیا. شہر کی خوبصورتی کے لیے اور اسی پارک کی خوبصورتی کے لیے مختلف دور حکومت میں اس پارک پر کروڑوں روپے خرچ کر دیے گئے, لیکن وہ پیسے ضائع ہو گئے. لیفٹ سائڈ پہ اگر میرا کیمرہ مین آپ کو بتا سکے تو وہی پہ کارنر پہ یہاں پر 1 کروڑ 85 لاکھ روپے کی لاگت سے یہاں پر ڈیجیٹل فوارہ لگایا گیا تھا, لیکن اب اس کا کوئی نام و نشان نہیں ہے. اس طرح BRT منصوبہ جب بن رہا تھا تو اس نے بھی پارک کی خوبصورتی جو ہے اس کی وجہ سے ماند پڑ گئی, اور جو کسر تھا وہ اس نے پورا کر دیا, کیونکہ نہ صرف BRT پل کی وجہ سے باؤنڈری وال کو ختم کر دیا گیا بلکہ اس فوارے کو بھی ہٹا دیا گیا. کروڑوں روپے خرچ کر دیے گئے, وہ ضائع ہو گئے, لیکن کسی کی جانب سے کوئی توجہ نہیں دی جا رہی. اسی طرح میرے رائٹ پر اگر کیمرہ مین آپ کو بتا سکے تو اوپر 36 لاکھ روپے کی لاگت سے یہاں پر قومی پرچم لگایا گیا تھا, لیکن وہ پیسے بھی ضائع ہو گئے اور وہ پرچم ابھی نہ رہا. کروڑوں روپے اس پارک پر خرچ کر دیے گئے, لیکن کوئی توجہ نہیں دی جا رہی. اور اکثر ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ کتوں کی آماجگاہ بنی ہوتی ہے اور یہاں پر کتے ہوتے ہیں, اور رات کے وقت تو یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ منشیات کے عادی افراد جو ہے وہ جگہ جو ہے پارک جو ہے ان کی آماجگاہ بنی ہوئی ہوتی ہے, لیکن نہ انتظامیہ کی جانب سے توجہ دی جا رہی ہے اور نہ حکومت کی جانب سے کوئی توجہ دی جا رہی ہے, جس کے باعث کروڑوں جو روپے تھے وہ ضائع ہو گئے ہیں. یہ تھی جناح پارک کی صورتحال. اب ہم جائیں گے پوش علاقے حیات آباد میں اور وہاں پر دیکھیں گے کہ کیا وہاں پر بھی صورتحال شہر کی پارکوں کی طرح ہے یا وہاں پر صورتحال مختلف ہے. تو ہمارے ساتھ رہیے, حیات آباد میں بھی آپ کو پارکس دکھائیں گے. شہر کے پارکوں کی صورتحال تو آپ نے دیکھ لی, انتہائی صورتحال جو ہے وہ ان پارکس کی بگڑ گئی ہے, لیکن ہم اگر اس غنی پارک کو دیکھ لیں تو انتہائی خوبصورت طریقے سے بنایا گیا ہے, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ فیملیز اور اس طرح شہری آ کر یہاں پر خوب انجوائے کر رہے. ہمارے ساتھ چند شہری بھی موجود ہیں, ان سے بات کریں گے. کیا کہیں گے, شہر میں اگر ہم دیکھ لیں تو پارکس کی حالت بالکل خراب ہو چکی ہے, لیکن حیات آباد میں آپ لوگ کے لیے خوبصورت پارک بنایا گیا ہے. جی بالکل, آپ کی بات بہت درست ہے کہ حیات آباد میں ایک پارک ہے جو لوگوں کے لیے تفریح کا باعث بنا ہوا ہے. یہ صفائی کے لحاظ سے بھی اچھا ہے اور دوسرے پارک کی نسبت یا فیملی پارک ہے, اس لیے یہ اچھا لگ رہا ہے. ایک اور شہری سے بھی بات کریں گے. کیا لگتا ہے, فیملی کو آپ لے کے آ سکتے ہیں, بڑا سیف اور سیکیور اور اچھے انوائرمنٹ میں آپ انجوائے کر سکتے ہیں؟ ویسے تو حیات آباد میں بہت سے پارکس ہیں, لیکن فیملی پارکس اس طرح کے نہیں جس طرح یہ غنی باغ پارک موجود ہے نا, تو اس میں کافی سہولیات ہے, بینچز بھی ہے, ہم فیملی کے ساتھ اکثر آ جاتے ہیں تو یہاں پہ کافی ریلیکس محسوس کرتے. باقی پارک کی مینٹیننس کے حوالے سے بھی یہاں اس پارک کا کافی وہ خیال رکھتے ہیں, تو یہ اچھی سہولت ہے فیملی کے لیے, اور یہاں پہ آ کے فیملیز کافی ریلیکس محسوس کر سکتے. یہ بتائیں کہ پارک تو بڑا خوبصورت ہے, تو کیا کیا سہولیات آپ کو نظر آ رہی ہے کہ یہ بہت بیسٹ ہے, اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا مزید بہتری لائی جا سکتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو ادھر تو صفائی تو بہت اچھے ہے, ڈسٹ بن بھی لگے ہوئے ہے, ٹیبل بھی ہے, کرسی بھی ہے, اور باتھ روم بھی ہے, اور واکنگ والا ٹریک بھی ہے. لیکن شہر کے نسبت سے حیات آباد کی یہ غنی باغ ہے نا, یہ بہت اچھے سہولیات ادھر موجود ہے.
اور ہم حکومت سے اپیل کرتے ہیں کہ شہر والے پارکوں میں بھی ایسے سہولیات لگائے. اگر شہی باغ اور اس طرح جناح پارک کی طرح دیگر پارک کو توجہ دی گئی تو نہ صرف شہریوں کو تفریح کا بہترین موقع فراہم کیا جا سکتا ہے بلکہ شہی باغ اور جناح پارک کے جو تاریخی حیثیت ہے اس کو بحال کر کے شہریوں کو تاریخ سے بھی آشنا کیا جا سکتا ہے. اور یہ تھی پارکس اور تفریحی مقامات کے حوالے سے ہماری گفتگو. اب ہم لیں گے ایک بریک اور بریک کے بعد ہمارا جو نمائندہ ہے اعظم رحمان وہ آپ کو پشاور چڑیا گھر لے کے جائیں گے اور وہاں کی صورتحال بتائیں گے.